अहमद इरफा की हालत देखकर खुद को हर्ट करने लगता है और फिर जब वो खुद को मुकम्मल तौर पे हर्ट कर चुका होता है तो फिर वो इरफा के करीब आता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हें ठीक कर दूँगा इरफा। इरफा जो उसे देखकर 2 मिनट पहले बहुत घबराई हुई और सहमी हुई थी, वो उसे देखकर और भी डर जाती है। इस वक्त जब अहमद उसके करीब आ रहा होता है तो वो अपनी आंखें बंद कर लेती है और फिर उसे और भी बहुत ज़्यादा डर लगने लगता है। अहमद उसे उठाकर बेड पर बिठा देता है और उसके मुंह से जो वो खून निकल रहा था वो उस खून को सेट कर रहा होता है ताकि जो चोट लगी है उस पर भी मरहम रख सके। इरफा दिल ही दिल में बस यही दुआ कर रही थी कि कुछ हो जाए उससे या फिर इस शख्स को कि वो इसके चंगुल से बाहर निकल आए, पर ऐसा कुछ नहीं होने वाला था। ये तो इरफा भी जानती थी कि इतने पावरफुल इंसान से उसका ऐसे ही बदल के चले जाना कुछ नामुमकिन सा है। इरफा उसकी बिहेवियर को देखकर बहुत ज़्यादा डर गई थी, इसीलिए वो अब कोई भी ऐसी हरकत नहीं करना चाहती थी जिसके बाद उसे कोई हर्ट हो। सारा दिन इरफा वहाँ बैठी रहती और उसके बाद अहमद उसके लिए रात के लिए खाना बना के लाता है जो कि बिल्कुल सादा सा होता है। वो इरफा को खाने के लिए ऑफ़र करता है जबकि इरफा पहले मना करने का सोचती है, लेकिन जब सुबह वाली अपनी हालत के बारे में वो सोचती है और दिन भर वो अपने आप को इतना मज़लूम होते हुए देखती है तो उसे लगता है इससे बेहतर है कि ये मेरे साथ कुछ ज़बरदस्ती कर ले, मुझे इसी की बात मान लेनी चाहिए। इरफा अहमद को देखकर नज़र झुका कर उसके साथ टेबल पर बैठ जाती है, डाइनिंग टेबल पर खाने के लिए। क्या हुआ इरफा, तुम इतनी खामोश क्यों हो? मैं ठीक। इरफा तो बिल्कुल ठीक नहीं है। इरफा जब कहने लगती है कि मैं ठीक हूँ तो उसे और पेन होने लगता है मुँह में, क्योंकि उसे काफ़ी चोट लगी हुई थी और अहमद ये सब देखकर उसका दिल बहुत ज़्यादा दुखा हुआ होता है, क्योंकि वो इरफा के साथ ये सब कुछ नहीं करना चाह रहा था। उसके अंदर का जानवर अब इरफा को तकलीफ़ पहुंचा रहा था और ये बात अहमद के लिए बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं हो पा रही थी। वो इरफा के लिए टॉक्सिक बन रहा था, वो ये बात जानता था, लेकिन अब वो क्या ही कर सकता था। वो ख़ुद को बदल नहीं पा रहा था और वो जिसे खरोच नहीं मारना चाहता था उसे उसने इतना हर्ट कर दिया था। रो रो कर इरफा के आगे सोच गई थी। इतने में सारे घर में सन्नाटा छाया हुआ था। इतने में घर पर गाड़ी की आवाज़ सुनकर अहमद और शौक हो जाता है, क्योंकि उसके बाबा आ चुके होते और जब अहमद के अब्बू आते तो वो सीधा फ़ौरन ही रूम में चले जाते और ड्राइवर से कहते हैं कि मेरा सारा सामान रूम तक पहुंचा देना। अहमद पहले तो डर जाता है, लेकिन उसका बाबा जब इतना थका हुआ था सीधा रूम में चला जाता तो इरफा अहमद के बाबा को देखकर थोड़ा उसकी सांस में सांस आती है। खैर वो उसको पहचानती तो नहीं है, लेकिन फिर भी उसकी सांस में ये सांस आती है कि अहमद उस शख्स को देखकर डर गया था। तो इरफा के लिए एक प्लस पॉइंट था कि अब वो उस शख्स से मदद मांग सकती थी। खैर अब वो तो आगे ही पता चलता कि मदद मांग भी सकती थी या नहीं। अहमद को जब मुलाजिमीन कहते हैं कि आपके बाबा आपको बुला रहे हैं तो अहमद फ़ौरन ही खाना छोड़कर अपने बाबा के कमरे में चले जाते, जिसकी आधे घंटे के बाद वो वापस आता है और वो बैग पैक करने लगता है। क्या हुआ, आप बैग पैक कर रहे हो? इरफा डर के पूछती है। वो एक्चुअली बाबा ने कहा है कि तुम्हारे बाबा ने कॉल की थी बाबा को कि नुमान की शादी और तुम चंद दिनों के लिए वहाँ चले जाओ, तो इसलिए मैं तुम्हारे कमरे पैक कर रहा हूँ। इरफा अंदर से बहुत खुश हो जाती है। जो शख्स उसे कहीं जाने नहीं दे रहा था, उस पर इतना टॉर्चर कर रहा था, उस शख्स के आ जाने के बाद इरफा तो जैसे आज़ाद ही हो गई थी। इरफा बहुत खुश हो गई थी। लेकिन फिर अहमद इरफा की अम्मी को कॉल करके उससे कहता है कि जिस दिन इवेंट होना आप उसी दिन बता देना, हम उस दिन एक दिन पहले आ जाएंगे। लेकिन इस वक्त मेरी तबीयत सही नहीं है, इरफा की भी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, तो वो थोड़ा हील हो जाए तो फिर हम आते हैं। इरफा की अम्मी कहती है फिर मैं आके मिलती हूँ इरफा से, जबकि अहमद कहता है कि आंटी ऐसी कोई बात नहीं, वो जल्दी हील हो जाएगी और फिर मैं खुद इरफा को वहाँ छोड़ने आऊँगा। इतने पे अहमद का बाबा उसे फिर से बुलाता है और अहमद अपने बाबा की बात चलते चला जाता है।
احمد کا بابا اسے کہتا ہے میں نے تمہیں زمین کی ڈیل فائنل کرنے بولا تھا، کیا ہوا اس کا؟ احمد ان سارے سلسلے میں اتنا پھنسا ہوا ہوتا ہے کہ وہ وہاں جا ہی نہیں پاتا۔ اتنے میں عرفا جب ان کے یہاں سے گزر رہی تھی، روم سے باہر جا رہی تھی، تو وہ احمد اور احمد کے بابا کی باتیں سن لیتی ہے کہ احمد جس دن عرفا اپنے گھر جاتی، احمد اس دن لاہور واپس چلا جاتا اس میٹنگ کے سلسلے میں۔ خیر اسے لگ رہا تھا ایک بار وہ یہاں سے چلی جاؤ پھر کبھی بھی واپس نہیں آؤ گی۔ خیر قسمت کو کیا منظور تھا یہ تو وہاں عرفا بھی نہیں چاہتی تھی، لیکن اب وہ اس بے رحم انسان سے دوری اختیار کرنا چاہتی تھی، اور شاید اب قدرت اسی کے حق میں فیصلہ سنا رہی تھی۔ جب احمد اپنے روم میں واپس آتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ عرفا کہیں بھی نہیں ہے۔ وہ بہت زیادہ ڈر جاتا ہے، اسے لگتا ہے کہ عرفا اسے چھوڑ کے چلی گئی ہے۔ عرفا مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ احمد پاگلوں کی طرح یہاں وہاں سے ڈھونڈ رہا ہوتا ہے۔ اتنے میں عرفا واش روم سے جب باہر نکلتی ہے تو احمد اس کو فوراً ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ کیا ہوا؟ آپ اتنے ڈر کیوں گئے؟ وہ مجھے لگا کہ تم مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ نہیں، وہ میں واش روم گئی تھی بس۔ اچھا وہ آپ وہ کون باتیں کر رہے تھے؟ وہ میرے بابا ہے عرفا۔ اچھا تو دنوں میرا تم اپنا حال ٹھیک کر لو، اور سوری میں نے تمہیں اتنا ہرٹ کیا، پلیز یہ بات کسی کو مت بتانا کہ میں نے تمہیں ہرٹ کیا، آئی پرامس میں تمہیں کبھی ہرٹ نہیں کروں گا۔ عرفا جانتی تھی کہ وہ شخص جھوٹ ہی بولتا ہے ہمیشہ، اور وہ کبھی بھی سچ نہیں بولتا، اسی لیے عرفا چاہتی تھی کہ اس بار وہ شخص کو کچھ بھی نہیں کہے گی۔ تو میں کسی کو کچھ بھی نہیں پکے، آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت تھی۔ اس کے بعد احمد کو سانس میں سانس آتی ہے اور وہ وہاں پر بیٹھ جاتا ہے، جس کے بعد وہ عرفا کو فوراً اپنے قریب آنے کا اشارہ کرتا ہے۔ عرفا بہت ڈر رہی تھی۔ عرفا آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور کیا ہے نا مجھے پیٹھ میں بہت زیادہ پین ہو رہا ہے، یہ بام لا اور پیٹھ میں میری مالش کر دو۔ عرفا اتنی ڈری ہوئی ہوتی ہے کہ وہ اس سے قریب آنے سے بھی ڈر رہی ہوتی ہے۔ دیکھو تم پیار سے آ جاؤ، ورنہ تمہیں تو پتہ ہے نا میرا۔ احمد اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے دور دور کے، وہ اتنا سلولی چل رہی ہوتی ہے کہ احمد اسے دیکھ کر اور بھی زیادہ آنکھیں دکھانے لگی۔ دیکھو مائی ڈیئر ڈارلنگ، تمہیں آج ہی یہاں پہ آنے، کل نہیں آنا، فٹافٹ جلدی آؤ۔ اور جب احمد کے کہنے کے بعد بھی عرفا کے چلنے میں تیزی نہیں آتی تو احمد فوراً بستر سے اٹھتا ہے اور اسے گھسیٹ کر بیڈ پر پھینک دیتا ہے، جیسے کہ وہ ہمیشہ اس کے ساتھ کرتا تھا، اور وہ اس کے قریب آنے چاہتا ہے اور اس کے اوپر آ کر اسے کہنے لگتا ہے، اس کے بال سہلاتے ہوئے کہ دیکھو تمہیں میری بات ماننی پڑے گی، کیونکہ میں نے تم سے شادی کی ہے۔ دیکھو آج آخری مرتبہ سمجھا رہا ہوں، جیسا کہتا ہوں بس اتنا کرو۔ کہا ہے نا طبیعت ٹھیک نہیں ہے میری، پیٹھ میں درد ہے، وہ بام لگانے کا بول رہا ہوں تمہیں سنائی نہیں دیتا۔ وہ بہت ڈر گئی تھی اور اب وہ اسے کچھ بھی نہیں کہہ پا رہی تھی۔ احمد اس کے بہت زیادہ قریب تھا، اتنا کہ وہ احمد کی سانسوں تک کو محسوس کر پا رہی تھی۔ آپ تھوڑا دور رہے، مجھے سانس نہیں آ رہی۔ اچھا میں تمہارے ساتھ ہوں تو تمہیں سانس نہیں آتی، میں تمہارے قریب ہوں تبھی بھی تمہیں سانس نہیں آ رہی۔ اب تمہیں سانس آئے نہ آئے کیا ہی فرق پڑتا ہے، بس تمہاری دل کی دھڑکن چلتی رہنی چاہیے۔ احمد اس سے مخاطب ہوتا ہے کہ پلیز اب اپنا ڈرامہ بند کرو اور اٹھو اور میرے پیٹ کی پلیز یا مالش کر دو، بہت پین ہو رہا ہے پیٹھ میں۔ احمد اس سے کہتا ہے کہ پیٹ میں بہت پین ہو رہا ہے، اور وہ اسے دیکھ کر بہت ڈری ہوئی ہوتی ہے۔ احمد اسے دیکھ کر خود کو روک نہیں پا رہا ہوتا ہے، اور وہ اس وقت چاہ رہا ہوتا ہے کہ وہ اس کے لپس پر کس کرے، لیکن وہ اسے اتنا ڈرتے ہوئے دیکھتا ہے، اس کے قریب آنے کی کوشش تو کرتا ہے، لیکن فوراً عرفا منہ پھیر دیتی ہے، جس کے بعد احمد فوراً اٹھ جاتا ہے اور وہ اپنی شرٹ ریموو کرنے لگتا ہے۔ دیکھو اٹھو ابھی پلیز مالش کر دو پیٹ پہ یار، بہت پین ہو رہا ہے۔ وہ بہت زیادہ ڈری ہوئی ہوتی ہے اور وہ کسی بھی طریقے کی وہاں سے جانا چاہ رہی ہوتی ہے۔ عرفا بھی تمہارے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کرنا چاہتا یار، تمہیں مجھے کس نہیں کرنی بند کرو، تمہیں میں اتنی آزادی تو دے رہا ہوں یار، ابھی اور کیا کر سکتا ہوں میں؟ دیکھو میں یہ نہیں کر سکتی، تم میری وائف ہو، میری پیٹ میں مالش تم نہیں کرو گی تو کون کرے گا؟ کوئی دوسری لڑکی؟ عرفا کے دل میں یہ دوسری لڑکی کا نام سن کر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں بھی برا لگنے لگتا ہے۔
خیر احمد اس سے کہتا ہے کہ تمہیں میری بات ماننی پڑے گی، اور عرفا بس دل میں یہی سوچ رہی ہوتی ہے کہ کسی طرح آج میں اس شخص کی آنکھوں سے بچ جاؤں، کیونکہ